Learning with Earning, world's first live freelancers training portal, providing online top-rated trainers with exclusive live sessions on freelancing skills in Pakistan, USA and Canada. Let's learn and earn from your home. ओके जी, वर्डप्रेस का आपको मैं दिखाता हूँ एक ऐसे करके चलते हैं हम। ये एक बेसिक स्ट्रक्चर वर्डप्रेस का कि इसमें क्या क्या चीजें हैं अब आपके पास। ओके, सबसे पहले आपके पास होता है डैशबोर्ड। डैशबोर्ड के आपके पास ओवरऑल चीजें आ रही हैं कि आपके सेल वगैरह का ये वो कॉमर्स का प्लगइन है, उसमें तो उसकी डिटेल आ रही है कि आपके पास नंबर ऑफ ऑर्डर्स कितने हैं, अभी एक्टिव ऑर्डर्स कितने हैं आपके पास, कमेंट्स वगैरह अगर आपने ऑन किया अपनी वेबसाइट पे तो उसकी एक रिपोर्ट आ रही होती है। उसके बाद आपका जो एसईओ के टूल्स हैं, जो एसईओ के प्लगइन्स हैं, लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि आप एसईओ के कुछ प्लगइन्स कर लो, आपको एसईओ करने की जरूरत नहीं पड़ती, वो ऑटोमेटिकली प्लगइन आपकी वेबसाइट पे सारे एसईओ के काम करते हैं। ठीक है, जो आपके बेसिक प्लगइन्स हैं उनकी डिटेल आपको अपने डैशबोर्ड में मिलती है। उसके बाद आप कस्टम डैशबोर्ड भी क्रिएट कर सकते हो। आपने कुछ चीजें यहाँ पे ऐड करनी है, कुछ निकालना है, कुछ रिमूव करना है, तो शॉर्टकट्स या वो सब चीजें भी आ सकती है, जो कि उसके मेन आ रहा है। देन उसमें आपने कुछ पोस्ट करना है तो पोस्ट की ऑप्शन यहाँ पे होगी कि आप लेट्स सपोज आपने कोई इस पे ब्लॉग पोस्ट करना है, आपने कोई स्टोरी पोस्ट करनी है, तो यहाँ से आप वो चीजें कर सकते हो। बट हमारे पास जो सिर्फ वो कॉमर्स कहता हूँ, वो कॉमर्स की बात करते हैं कि आपने एक वो कॉमर्स का प्लगइन अपने वर्डप्रेस पे इंस्टॉल किया है। अब उसमें वो कॉमर्स में आपको क्या क्या चीजें मिलती हैं। सबसे पहले उसमें आपके पास आते हैं ऑर्डर्स, कि आपके पास क्या क्या ऑर्डर आ रहे हैं उनकी डिटेल। ठीक है, कस्टमर की कंप्लीट डिटेल आपके पास इन ऑर्डर टैब में आ रहा है। फिर ऑर्डर के स्टेटस, कि ऑर्डर कंप्लीट है, ऑर्डर पेंडिंग में है, वो डुप्लीकेट हो है, वो नॉट इंटरेस्टेड है, या डिले में गया, ऑर्डर कैंसिल हो गया, आउट ऑफ स्टॉक हो गया, रिटर्न हो गया। ये पूरा एक आपका ऑर्डर का जो प्रोसेस है, ये ऑर्डर प्रोसेसिंग जिसे कहा जाता है, वो यहाँ पे क्रिएट होता है। ठीक है, क्लियर टू एवरीवन कि जो आपका सिंपल ऑर्डर का प्रोसेस है वो आप अपने ऑर्डर स्टेटस में उसको क्रिएट करते हो। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि ऑल ऑर्डर हमारे पास इतने हैं, देन पेंडिंग ऑर्डर्स इतने, पेंडिंग ऑर्डर्स मतलब इनकी पेमेंट अभी तक नहीं आई, या ये ऑर्डर अभी तक कस्टमर ने कॉल पे कंप्लीट नहीं किया, तो अभी तक हमारे एंड में पेंडिंग है। प्रोसेसिंग वो कि कस्टमर ने कॉल पे इसको बोल दिया कि जी मुझे चाहिए, और अब ये वेयर हाउस के पास गया और वो उसको शिपमेंट वगैरह करेंगे और उसको डिस्पैच कर देंगे। ऑन होल्ड ये कि ये ऑलरेडी शिपमेंट ने वेयर हाउस ने पैक वगैरह कर दी है, और अब सिर्फ लॉजिस्टिक पार्टनर को देना है, उनको पिकअप करवाने, और उन्होंने डिलीवरी स्टार्ट कर देनी है। कंप्लीट ऑर्डर के जो कि डिलीवर हो चुके हैं, उनके पैसे आ चुके हैं। कैंसिल ऑर्डर के कस्टमर ने फोन पे बोला कि यार मुझे नहीं चाहिए। रिफंड ऑर्डर कस्टमर के पास पहुंचा, उसने बोला कि यार ये मुझे वापस करो, ये खराब है, फटा हुआ है, मुझे पसंद नहीं है, ब्ला ब्ला। फेल ऑर्डर, जो कस्टमर लॉजिस्टिक वाले ने हमें वापस ला के दिया कि यार ये कस्टमर ने लेने से इनकार कर दिया, इसको आप वापस कर दो। आपके मैं कमेंट्स अभी फिलहाल बंद कर रहा हूँ। हाउ इट वर्क विद सीओडी अकाउंट, आई विल लेट यू नो अबाउट सीओडी अकाउंट। एक मिनट, नाउ फाइन। ओके, आउट ऑफ स्टॉक, ये प्रोडक्ट आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है। कस्टमर को कॉल करके बोला कि सॉरी आपका ऑर्डर प्लेस हो गया, पर हमारे पास अभी स्टॉक अरेंज नहीं हो रहा है, या हमारे पास प्रोडक्ट अरेंज नहीं हो रही है, और वहां से ऑर्डर आउट ऑफ स्टॉक की वजह से कैंसिल हुआ। डुप्लीकेट ऑर्डर, एक कस्टमर ने 2 दफा गलती से ऑर्डर डाल दिया और एक को हमने कैंसिल कर दिया। उसके बाद कस्टमर एग्री, यार कस्टमर ने बोला कि ओके मैंने कैंसिल किया था पहले, बट मुझे दोबारा चाहिए, आप मेरा ऑर्डर ना उसी ऑर्डर को प्रोसेस करवा दो। प्रोसीड का ये सारे ऑर्डर प्रोसीड हो चुके हैं। शिप टू ब्रांड, ये ब्रांड की तरफ जा चुके हैं, इसका जो भी प्रोसेस है। और रिटर्न का कितने हमें ऑर्डर वापस आ चुके हैं, लोगों ने देने से इनकार की। तो ये एक पूरा एक वर्क फ्लो बना दिया ऑर्डर स्टेटस में जाके।
اسی طرح آپ نے اپنے اسٹور کے لیے اس طرح کا ایک ورک فلو بنانا ہے جو کہ ہوگا آرڈر پروسیسنگ فلو. کہ سب سے پہلے میرے پاس آرڈر پلیس ہوگا, میرا سی ایس والا کال کرے گا اس کو, یا میں خود اپنے موبائل سے کال کروں گا, سر آپ کا آرڈر میرے پاس ریسیو ہوا, آپ اس کو لینا چاہتے ہیں تو اپنا ایڈریس کنفرم کر دیں. اس کے بعد ایڈریس کنفرم کیا تو نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوگا, وہ جائے گا ویئر ہاؤس میں یا وینڈر کے پاس جائے گا, آپ نے سامان وہاں سے لینا ہے. اس کے بعد نیکسٹ پروسیس ہوگا شپ کرنا ہے اس کو, نیکسٹ پروسیس ہوگا وہ ریٹرن آ رہا ہے, یہ آرڈر کمپلیٹ ہو رہا ہے, اس کے پیسے آ رہے ہیں. اس کے بعد کمپلیٹ میں ڈال کے اس کو اپنے ختم کر دیا اور دین نیکسٹ آرڈر کی پروسیس میں اسٹارٹ ہوگی. ٹھیک ہے, تو اس طرح کا ورک فلو آپ نے اپنے ویب سائٹ پہ خود سے کریٹ کرنا ہے. سمپل کچھ اسٹیپس ہیں, ٹھیک ہے, وہ آپ نے لازمی اس میں رکھنے ہیں. لائک اگر ایکسچینج کی آفر ہے تو آپ نے اس کو ایکسچینج کے ٹیب میں ڈالنا ہے. ڈپلیکیٹ آرڈرس کی بھی ہمارے پاس بہت زیادہ آتی ہے, لوگ 2 دفعہ آرڈر کرتے ہیں, 3 دفعہ آرڈر کرتے ہیں, بعد میں بولتے ہیں نہیں مجھے صرف ایک پیس چاہیے. ناٹ انٹرسٹیڈ کا پارٹ بہت زیادہ آپ کو فیس کرنا پڑے گا. لائک آرڈر اس کا پلیس ہوا اور آپ نے اس کو 2 دن بعد کال کی تو 2 دن بعد کسٹمر کا بہیویئر چینج ہو گیا, اس کا موڈ چینج ہو گیا, یا اس نے کسی اور اسٹور سے جا کے لے لیا. اس کے بعد آپ ایکسپورٹ آرڈرس کا کہ آپ کے پاس کمپلیٹ لسٹ بن جاتی ہے اپنے کسٹمرز کی, اپنے ڈیٹا بیس کی, آپ اس کو امپورٹ یا ایکسپورٹ کر سکتے ہو. تو یہ ایکسپورٹ کی جو آپشن ہے یہ اس لیے ہے. چیک آؤٹ فارم کے جو لاسٹ پیج پہ آپ کے پاس چیک آؤٹ کی آپشن آ رہی ہے اس کے حوالے سے ہے یہ جو چیک آؤٹ فارم کو آپ کسٹمائز کر لیتے ہیں اور وہ سب چیزیں آ جاتی ہیں. دین امپورٹنٹ پارٹ از رپورٹس آپ کی کمپلیٹ رپورٹ کہ آپ نے کیا کیا بیچا, کتنا بیچا, یہاں سے آپ پورا منتھ کر لو, پورا لاسٹ منتھ کر لو, پورا سال کر لو, کمپلیٹ ڈیٹیل آ جاتی ہے. آپ کا گراس کتنا تھا, آپ کا نیٹ کتنا ہوا, آپ کی نیٹ ڈیلی سیل کتنی ہے, اس کے بعد آپ کے پاس کتنے آرڈر پلیس ہوئے, اس آرڈر میں کتنے آپ کے پاس آئٹمس پرچیز ہوئے. لائک 16,000 آرڈر پلیس ہوئے پر اس میں 30,000 آئٹم تھی کہ ایک بندے نے 2 چیزیں بھی لی, ایک بندے نے 3 چیزیں بھی لی, ایک بندے نے 4 چیزیں بھی لی. اور اس کے بعد کتنے اس پہ ڈلیوری چارجز, اس ویب سائٹ پہ ڈلیوری چارجز اس طرح ہے کہ 1500 سے اوپر آرڈر ہو تو 200 روپے ڈلیوری چارجز ہیں. تو وہاں سے آپ کے پاس یہ چیز آ جاتی ہے کتنے لوگوں نے ڈلیوری چارجز, شپمنٹ چارجز کتنے بھرے. اس کے بعد پھر کسٹمر کا آپ کے پاس کمپلیٹ ڈیٹا بیس, کمپلیٹ ریکارڈ, یہاں پہ رپورٹنگ میں بھی آ جاتا ہے کہ آپ کے پاس کتنے کسٹمرز بنے, نئے کسٹمرز کتنے ہیں, پرانے کسٹمرز کتنے آئے. اس کے بعد آپ کے پاس اسٹاک, آپ نے اگر اسٹاک کی اپڈیٹس ڈالی ہوئی ہے تو وہ سب چیزیں آپ کو یہاں سے مل جاتی ہیں. ٹھیک ہے کہ آپ کے پاس کتنا اسٹاک رہ گیا, اسٹاک کتنا ہے, آؤٹ آف اسٹاک کتنی پروڈکٹس ہو رہی ہیں, وہ سب. اور کچھ پارٹ تھوڑا سا ٹیکنیکل اس میں ایکسٹینشنز کا ہے کہ آپ نے اس پہ کوئی ایکسٹینشنز انسٹال کرنی ہے, کوئی تھرڈ پارٹی ٹول اس میں ڈالنا ہے. لائک سبسکرپشن کا آپ نے لینا ہے یا اپنے بکنگ کا اس میں پارٹ ڈالنا ہے. جیسے کہ کریم کی ویب سائٹ پہ جاؤ, کسی ہوٹل کی ویب سائٹ پہ جاؤ, سستا ٹکٹ کی ویب سائٹ پہ جاؤ تو وہاں پہ بکنگ کی آپشن آ رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے جسٹ ایک یہ سمپل پلگ ان پرچیز کیا ہوا ہے اور اس کی پرائس بھی آپ کے سامنے لکھی ہوئی آ رہی ہے. انہوں نے $250 کا ایک پلگ ان پرچیز کیا اور اس کو ایڈٹ کیا. ایڈٹ لائک جیسے ہم نے بھی فیچرز پڑھے تھے آرڈر سٹیٹس کے, اس طرح بکنگ سٹیٹس کے فیچرز ہوں گے, وہ سب فیچرز انہوں نے ایڈ کیے اور وہ پورے کے پوری ویب سائٹ پہ بکنگ ویب سائٹ بن گئی. ٹھیک ہے, دین ممبر شپس کا ہے کہ آپ اپنے ممبرس کو بنا سکتے ہو. پھر ممبرس کے ڈفرینٹ آفرز ہو سکتی ہیں, ڈفرینٹ کنٹینٹ ان کے لیے تھوڑا سا کسٹمائز ہو سکتا ہے. اپنے اس کو پرچیز کرنا ہے اور اس کو ایڈٹ کرنا ہے. بٹ یہ سب چیزیں بہت زیادہ نیکسٹ لیول پہ ہیں, آپ کو بالکل بگننگ میں ان کی ضرورت نہیں پڑے گی. امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس آپ کو آج کا ٹاپک بھی سمجھ آیا ہوگا. جو چیزیں آپ نے سمجھی ہیں وہ نوٹس کی فارم میں بھی اویلیبل ہیں. میک شیور آپ یہ ویڈیو کو بار بار ریپلے کریں جب تک آپ کے ذہنوں میں ڈاؤٹس کلیئر نہیں ہو جاتے. اگر آپ کے ذہنوں میں پھر بھی کوئی کوشچن, کیوریز اور کوئی پرابلم آپ کو درپیش آ رہی ہے تو آپ گوگل اور یوٹیوب بھی یوز کر سکتے ہیں اسے سالو کرنے کے لیے, اس کا سولوشن نکالنے کے لیے. اگر اس کے بعد بھی آپ کی پرابلم یا آپ کی ڈیفیکلٹی سالو نہیں ہوتی تو آپ ہمیں لرننگ ود ارننگ کے پیج پہ بھی ان باکس کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ہماری آن لائن سپورٹ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. میک شیور کہ آپ کو ایک ٹاپک کلیئر ہو, اس کے بعد ہی آپ نیکسٹ ٹاپک پہ موو کریں. آپ ہمارا آن لائن کوئز کلیئر کریں, آپ ہمارا آن لائن ٹیسٹ کلیئر کریں, اس کے بعد آپ کو ایک سرٹیفکیٹ الاٹ کیا جائے گا. اس کے بعد ہی آپ نیکسٹ ٹاپک پہ موو کر سکتے ہیں. اللہ